ਦੇਵੰਦੀਓ ਸੁਣੀਓ ਸੱਚ ਦੇਵੰਦੀਓ ਅਗਰ ਦਰਖਤ ਕੱਟੇ ਸਨ ਤੇ ਪਿੰਡੀ ਖਾਣਾ ਕਰੇ ਬਲ ਅਗਰ ਦਰਖਤ ਕੱਟੇ ਸਨ ਜ਼ਬਾਨ ਬੰਦ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ 3 ਦਿਨ ਤੇ ਦਰਖਤ 30 ਦਿਨ ਅੱਛਾ ਬੋਲੋਗੇ ਯਾਰਾ ਬੋਲੋਗੇ ਆਓ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਬੋਲੋ ਯਾਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਓ ਯਾਰ ਆਓ ਨਾ ਨਾ ਬੋਲੋ ਯਾਰਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਬੋਲਾ 30 ਹਜ਼ਰਤ ਆਓ ਆਓ ਕਿਤਨਾ कितना टाइम से जुबान बंद है अफसर साहब ने 30 दिन हो गए 30 दिन हो गए हैं अफसर साहब जुबान बंद है आपकी आप कलमा पढ़ो वाला हां कलमा पढ़ो अच्छा पढ़ो कहो ताजदार है खत्म नबूवत जिन जोड़दा भाई कौन बोला لا اله الا الله سبحان الله تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اچھا ایک منٹ کیا نام ہے حافظ صاحب اونچا بولے کیا نام ہے محمد شریال کہاں سے آئے میں مریال میری مری سے کتنے ٹائم سے زبان بند ہے اس کی 30 دن سے 30 دن سے پکی بات ہے پکی بات ہے اس نے درخت کاٹا درخت کاٹا आपसे कुरान है जी आपसे कुरान है आपसे कुरान है आप भी पढ़ाते हैं जी मैं भी पढ़ाता हूं कल कोई मुनकर है खत्मे नबूवत कह दे कि ये तो वैसे ड्रामा कर रहे थे क्या ड्रामा है नहीं जी नहीं ड्रामा पहली मर्तबा आए जी पहली मर्तबा जिंदगी में पहली मर्तबा आए इससे पहले कभी नहीं आए नहीं आए आप देवबंदी है खुल के बोले ना देवबंदी जो भी है खत्मे नबूवत के तो वफादार है ना सरदार तो नहीं है ना खत्मे अब 30 दिन से बिल्कुल जुबान बंद थी कोई बोल नहीं सका कोई बोल नहीं बेटा क्या नाम है मोहम्मद शरियाल कहो ताजदार खत्मे नबूवत बेटा नाम क्या है मोहम्मद शरियाल आप मुझे कोई सूरत सुनाए सूरतुल कौसर सुना दे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم جزاك الله جزاك الله ما شاء الله آپ کتنے بڑے لائن میں لوگ موجود تھے آپ سارے موجود تھے یہ حافظ صاحب ہیں ادھر آ جائیں یہ مری سے مری کہاں سے آئے ہیں دیول شریف سے مری دیول سے آئے ہیں اور آپ پڑھاتے کہاں ہیں آپ کہاں پڑھاتے ہیں چاندنی چوک میں حافظ صاحب آپ پڑھتے کہاں ہیں صدقہ صادق آباد کہاں سے مدرسے میں صادق صادق امین صادق مسجد صادق مسجد میں 30 دنوں سے زبان بند تھی بالکل نہیں بول سکے کوئی بات نہیں کر سکے دامی در ادھر سے کرائے ہیں کوئی نہیں چھوڑا مولوی کوئی مولوی نہیں چھوڑا اصل بات یہ نہیں ہے یہ جو سارے کے سارے موجود ہیں نا یہ تاجدار ختم نبوت کے منکر ہیں اور یہ ایک فتنہ ہے اور اس فتنہ کو یہ بیرون ملکوں کا فتنہ ہے جو یہ فتنہ چاہتے ہیں کہ ختم نبوت کے جو وفادار ہیں ان کو ہٹایا جائے گا لیکن یہ کرامت شرامت ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں ہے ہمارے سامنے فقط تاجدار ختم نبوت ہے حضور ہے اس لیے میرا پیغام ہے یہ سارا کچھ کہتے ہیں نا یہ دیکھیں حافظ صاحب ہیں یہ ان کے ساتھ دوسرے دانو حافظ صاحب ہیں یہ اس بچے نے 30 دن سے اس کی زبان بند تھی انہوں نے بھی پڑھا ہے نا پڑھا ہے نا حافظ صاحب آپ نے بھی پڑھا ہے نا حافظ قرآن مکمل ہے 22 پارے حفظ کیے نا آپ 22 پارے حفظ کرنے کے بعد بھی 30 دنوں سے کوئی نہیں ابھی پہلی مرتبہ زندگی میں آئے اس سے پہلے کبھی نہیں آئے اچھا حافظ صاحب آپ قرآن کے حافظ ہیں آپ پڑھے لکھے بیٹا نام کیا ہے محمد شریعت کہاں سے آئے ہو دیول میں کتنے ٹائم سے زبان نہیں بول سکے ہو 30 دن بالکل نہیں بول سکے ہو پکی بات ہے پکی بات ہے کسی ختم نبوت کے منکر کے سامنے کھڑے ہو کر بات کرنی پڑی تو کر دیں گے ضرور نا جو لوگ کہتے ہیں یہ ڈرامہ ہوتا ہے ان سے پوچھو نا ان سے پوچھو تم حضور کی ختم نبوت کے غردار ہو اور ہم تمہیں چھوڑ دیں گے نہیں نہیں ہم چھوڑیں گے نہیں ہم تمہارے نسلوں تک پیچھا کریں گے انشاءاللہ اس لیے کہ حضور کی ختم نبوت حضور نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے ہم کسی کے ملازم نہیں ہیں دیکھیں عقیدے کے لحاظ سے دیوبندی ہیں صحیح سنی بھی نہیں ہے کہ پیرو فقیرو کا ماننے والے
عقیدہ کے لحاظ سے بھی دیوبندی ہے، اس کے باوجود بھی صوفی ابو صفا حضرت قبلہ عالم کے مزار پہ آئے، ایک پھونک آپ کے سامنے ماری تو اللہ نے زبان جو ہے نا وہ کھول دی. پوچھ لیں مری سے اپنا پتہ بتا سکتے ہیں؟ جی، اوسیا سے نیچے گاؤں ہے نم بدریال، ادھر رہتا ہوں میں. تو میں خود ایک حافظ قرآن ہوں، مولوی ہوں، قاریوں کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، لیکن کسی کا